بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ تمام احباب خیریت سے ہوں گے. آج کافی عرصے کے بعد، کافی دنوں کے بعد یعنی کہ لائیو آ رہا ہوں. بس اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو شیئر کریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر.
Thank you.
چڑھتے چڑھتے ہاں ذرا شک کا ہاں محمد الاڑی ہمارے بار بار کنا بار جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے تاجدار حرم تاجدار حرم کوئی اپنا نہیں ہم کے مارے ہم کوئی اپنا نہیں ہم کے مارے آپ کے در پہ فریاد لائے ہم ہو نگاہ کرم برنا چوکٹ پہ ہم ہو نگاہ کرم ورنا چوکٹ پہ ہم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم تاجدار حرم
کیا تم سے کہوں اے رب کے کنور، تم جانت ہو من کی بتیاں دار فرقت تو آئے امی لکب کاٹے نہ کٹتی اب رتیاں، تری پریت میں سد بد سب بسری، کب تک رہے گی یہ بے خبری، غائب افغان دزدی دا نظر کبھی سن بھی تلو ہماری بتیاں، آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا، آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا، اپنے دامن کو بھر کے سوالی گیا، او حبیب حزین او حبیب حزین، پر بھی آقا نظر ورنہ اور آ کے ہستی بکھر جائیں گے، تاجدار حرم تاجدار حرم، میں کشو آؤ آؤ مدینے چلے، میں کشو آؤ مدینے میں، نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں، براہ راست ہے راہ خدا مدینے میں، آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے اسی مہینے چلے، آؤ مدینے چلے میں کشو آؤ مدینے چلے، میں کشو ساقی کوثر سے پینے چلے، یاد رکھو اگر یاد رکھو اگر، اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے، تاجدار حرم تاجدار حرم، خواب طوفان ہے بجلیوں کا ہے ڈر، خواب طوفان ہے بجلیوں کا ہے ڈر، سخت مشکل ہے آقا کدھر جائیں ہم، آپ ہی گھر نہ لیں گے ہماری خبر، ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں گے، تاجدار حرم او نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دل بھی سمر جائیں گے، ہم یہ بے قساں کیا کہے گا جہاں، آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے، تاجدار حرم تاجدار حرم تاج